کرو سجدہ ذرا، سجدہ سنور جائے ابو طالب، کرو سجدہ ذرا، سجدہ سنور جائے ابو طالب، کرو سجدہ ذرا، سجدہ سنور دعا فرمانی جی. سبحان اللہ، آئی لی آئی لی. اچھا ڈھیر بندے ختم قرآن دی دعوت وصول نہیں کی، مہربانی سانو داد نہ دیو، یا علی سارے نال کے آکھیا کرو شیر تھوڑے ایسے پڑھیے، پروردگار دی آواز آئیے سرکار عمران دے پاسے. تیرے پاؤں کی مٹی میں، کیا بات ہے، مالک پاک تم سلامت رکھے، انتہائی شکریہ. چلو جی کربلا جانے بولے. اچھا میں دعا کروں گا جیسا جشن انہوں نے ایتھے منعقد کیتا ہے، مالک انہوں دے رزق سے جتنا اضافہ کرے اسی طرح یہ جشن کربلا جا کے کرن، اور اتنے وہی بیٹھا ہوا جڑا بول رہا ہے، جڑا چپے وہ کلمات رجے شیر سننا جے، پروردگار دی آواز یہ. مجھے محبوب کی امت، مجھے محبوب کی امت، تیرے در پہ جھکانی ہے زمین، دے دے ذرا گھر سے زمین، دے دے ذرا گھر سے، مجھے مسجد بنانی ہے. زمین دے دے ذرا گھر سے مجھے مسجد بنانی، مجھے مسجد بنانی ہے، تو زہرا کے عوض دے دے علی، رشتہ سنور جائے. سبحان اللہ، امام حسین باسی تم سلامت رکھیں، پاک بھی تھوڑی عزت اضافہ کر. دعوت شیرہ